بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن. آج ریئل ہیلتھ پلس فیشن میں ہم لے کر آئے ہیں آپ کے لیے بہت خوبصورت شرٹ پیس، جو کہ کٹ پیس میں سے بنائے گئے ہیں، جو ہمارے پاس یا ایسا ہے کہ مارکیٹ میں جو کپڑا تھانوں میں سے بچ جاتا ہے، یہ ان کو کنٹراسٹ کر کے مکس کر کے بنائے گئے ہیں، اور بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے. یعنی آپ کنٹراسٹنگ میں بہترین اپنا ڈریس یا شرٹ بنا سکتی ہیں، جیسا کہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں. تو دیکھتے رہیں اور انجوائے کرتے رہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے، ویڈیو کو بھی لائک کر لیجئے، کیونکہ ویڈیو واقعی بہت ہی شاندار آئیڈیا ہے آپ کے لیے. اس میں آپ دیکھ رہے ہیں پاکٹ ڈیزائن بھی ہے، سمپل ڈیزائن بھی ہے، اور کٹ پیس سے لیے گئے پیسز کو ملا کر بہت ہی خوبصورت کاریگری کی گئی ہے. تو ویڈیو یقیناً آپ کو پسند آئے گی، تو آپ نے امید کرتے ہوں شیئر کر لیں گے ویڈیو کو اور لائک بھی کریں گے، اور اپنے پیاروں کو عزیزوں کو اس کا آئیڈیا دیں گے. اپنے چینل کی طرف سے ہمارے تمام سبسکرائبر اور ویورز کے لیے بہت ساری دعائیں. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ویڈیو پوری دیکھیے گا. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت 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 شکریہ ہمارے چینل کو پرموٹ کرنے کے لیے، ویڈیو دیکھنے کے لیے. ہماری ٹیم آپ کی بہت شکر گزار ہے. اف یو ڈونٹ سبسکرائب مائی چینل دین سبسکرائب اینڈ لائک دا ویڈیو اینڈ شیئر مائی ویڈیو اینڈ کمنٹ اس اباؤٹ دس ویڈیو. دس آل کمنٹری ریکویسٹڈ فار یو. ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں آپ سے، جتنی بھی ہم باتیں کہتے ہیں یہ سب ریکویسٹ ہے، اور ہماری کسی بھی بات کا برا نہ مانا جائے اور ہمیں سپورٹ کیا جائے. ہمارے ویورس کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں بہترین اور اچھے سے اچھا آئیڈیا لے کر آئیں. تو دیکھتے رہیں ریئل ہیلتھ پلس فیشن. یو آر ریکویسٹڈ ٹو واچ، سبسکرائب اینڈ لائک مائی چینل اینڈ ویڈیو. تھینک یو فار واچنگ. God bless for my all subscriber and viewer. Keep watching Real Health Plus Fashion. God bless you. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہتی ہوں، ویڈیو پوری دیکھیے گا، بہت اچھی ویڈیو ہے. اللہ حافظ.